بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آپ دیکھ رہے ہیں ایس ایم نیوز, میں ہوں کرم راٹ. خبر شامل کرتے ہیں کراچی سے. کراچی کے علاقہ شارع فیصل پر ایس ایچ او شاہ فیصل کالونی کی پولیس موبائل راہگیروں کے لیے موت کی علامت بن گئی. اس پر مزید جانتے ہیں بیورو چیف ذوالفقار علی سے. جی ذوالفقار, بتائیے گا کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس؟ جی بالکل, کراچی کے علاقے شارع فیصل پر ایس ایچ او شاہ فیصل کالونی کی پولیس موبائل نے ایک رکشے کو ٹکر مار دی, جس میں موجود مسافر زخمی ہو گیا. ایس ایچ او کے موبائل ڈرائیور کی غلطی کی وجہ سے مسافر زخمی ہو گیا. ٹریفک پولیس اہلکار نے موبائل ڈرائیور کو روکنے کی کوشش کی تو پولیس موبائل ڈرائیور نے موبائل بھگا دی. ٹریفک پولیس اہلکار شارع فیصل پر پولیس موبائل کے پیچھے لگا رہا اور آخر کار پولیس موبائل کو روکنے میں کامیاب ہو گیا. جی جی ذوالفقار علی, بہت شکریہ تفصیلات سے آگاہ کرنے کا.